संगीन गद्दारी केस में परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत का हुक्म। खुसूसी अदालत ने 6 साल की समाअत के बाद फैसला सुना दिया। 3 रुकनी बेंच में 2 ने फांसी की हिमायत और 1 ने मुखालफत की। खुसूसी अदालत ने मुशर्रफ को दिफा के लिए कई बार मोहलत दी, लेकिन मुशर्रफ पेश हुए न बयान रिकॉर्ड कराया। मुशर्रफ दौर चीफ जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर और वजीर कानून जाहिद हामिद को भी शरीक मुल्जिम बनाने की दरखास्त मुस्तरद। अपील के लिए मुशर्रफ के पास 30 रोज का वक्त। दरखास्त दायर करने के लिए पाकिस्तान आना होगा। केस का तफसीली फैसला 48 घंटों में आने का इम्कान। मुशर्रफ के खिलाफ फैसले पर पाक फौज का शदीद गम और गुस्से का इजहार। DGISPR कहते हैं मुशर्रफ और आर्मी चीफ और सदर मुमलिकत रहे, 40 साल से ज्यादा पाकिस्तान की खिदमत की, वो किसी सूरत भी गद्दार नहीं हो सकती। अदालत की तश्कील पर सवाल उठा दिया। कहा अदालती कार्रवाई शख्सी बुनियाद पर की गई, आईनी और कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए, केस को उजलत में निपटाया गया। उम्मीद है जनरल मुशर्रफ को आईन पाकिस्तान के तहत इंसाफ दिया जाएगा। कुछ हमारे सियासी नादान दोस्त फौज के किरदार पे उंगलियां उठा के अदारे की तस्हीक में मसरूफ अमल हैं। जो लोग जश्न मना रहे हैं ये वही लोग हैं जिन्होंने असेंबली में उसी परवेज मुशर्रफ से हलफ लिया था। उनका बयानिया कौमी बयानिए से किसी तरह भी मैच नहीं करता। अदालती फैसले पर पाकिस्तान के मुखालफीन बगलें बजा रहे हैं। मामून खुसूसी इत्तलात की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कुछ नादान दोस्त फौज पर उंगली उठाकर इदारे की तस्दीक कर रहे हैं। उनका बयानिया किसी तौर पर भी पाकिस्तान के बयानिए से मैच नहीं कर रहा। अनवर मंसूर बोले मुशर्रफ की गैर मौजूदगी में फैसला सुनाया गया, हुकूमत और मुल्जिम को नहीं सुना गया। अदालत के फैसले से फासले बढ़ेंगे, कौम और इदारे तकसीम होंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का ट्वीट। लिखा एक दूसरे को नीचा दिखाना किसी के मफाद में नहीं। मुल्क पर रहम करें, गुफ्तगू करें, न्यू डील की तरफ जाएं। एक तारीखी फैसला है हमारा जुडिशरी की तरफ से। मैंने 2007 में कहा कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। मुशर्रफ के खिलाफ अदालत का फैसला तारीखी करार। बिलावल भुट्टो का फैसले पर इत्मीनान का इजहार। कहा फैसला जमहूरियत की तरफ पहला कदम है, अब कोई आमिर ऐसा कदम नहीं उठाएगा। 2007 में कहा था कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। हम किसी फर्द के खिलाफ नहीं, जमहूरियत के साथ हैं। पाकिस्तानियों को उठा उठा कर दूसरे ममालिक को बेचा गया। फैसला है कि जो आज से अगर 50 साल पहले दे दिया जाता तो पाकिस्तान में कभी मार्शल लॉ की लानत और मार्शल लॉ की नहुसत मुसल्लत ना होती। नून लीग ने अदालती फैसले को अहम संग मील करार दे दिया। एहसन इकबाल कहते हैं परवेज मुशर्रफ ने 2 बार आईन तोड़ा। ऐसे फैसले पहले हो जाते तो पाकिस्तान का ये हाल ना होता। अदालती फैसला सुनहरी लफ्जों में लिखा जाएगा। ख्वाजा आसिफ बोले पहली बार किसी आर्मी चीफ के खिलाफ ऐसा फैसला आया। फैसले पर अमल हो गया तो कयामत तक जमहूरियत कायम रहेगी। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का रद्द अमल। ANP के जाहिद खान बोले आइन का आर्टिकल 6 बना ही इसीलिए है कि आइन तोड़ने वालों को सजा दी जाए। मीर हासिल बजिंजो ने फैसले को तारीखी करार दिया। कहा मुल्क को इस फैसले की जरूरत थी। गलत है और 10 दफा कहा है कि केस गलत है। इस केस के साथ दूसरे केस भी गलत है। मुशर्रफ के वकला का फैसला मानने से इनकार। अदालत के बाहर खुलकर किया तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। अख्तर शाह ने कहा साबिक सदर ने कोई गलत काम नहीं किया। एमरजेंसी शौकत अजीज और काबीना की सिफारिश पर लगाई गई थी। परवेज मुशर्रफ को साथियों ने मरवा दिया। सलमान सफदर की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा पाकिस्तान में इस तरह की कोई मिसाल इससे पहले नहीं मिलती। फैसला कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर सवालिया निशान है।
مشرف نے تسلیم کیا کہ ایمرجنسی انہوں نے خود لگائی. ماہر قانون اکرم شیخ کی پروگرام فیصلہ آپ کا میں گفتگو. ندیم افضل چند بولے ایمرجنسی کا کبھی دفاع نہیں کر سکتا, کوئی بھی کرے یہ غیر آئینی اقدام ہے. پیپلز پارٹی کو ایک دن میں 2 بڑے ریلیف مل گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے فریال تالپور کی ضمانت منظور. پروڈکشن آرڈر پر کراچی پہنچنے پر شاندار استقبال. کارکنان نے پھولوں کی پتیاں نچھاور کی. احتساب عدالت سکھر سے بھی خورشید شاہ کی ضمانت منظور. 50 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کروانے کا حکم. لیگی رہنما حمزہ شہباز نے بھی ضمانت کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا لیا. لاہور ہائی کورٹ میں رمضان شوگر ملز کیس میں درخواست ضمانت دائر. جسٹس علی باقر نشفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ آج کیس کی سماعت کرے گا. سعودی دباؤ کام کر گیا. پاکستان ملیشین سمٹ میں شرکت نہیں کرے گا. وزیر اعظم نے مہاتیر محمد کو ٹیلی فون کر کے سمٹ میں شرکت نہ کرنے سے آگاہ کر دیا. جنیوا میں ترک صدر سے بھی ملاقات, اعتماد میں لیا. ذرائع دفتر خارجہ کے مطابق سمٹ کے بعد پاکستان سعودی عرب اور ملیشیا سے بات کرے گا, امت مسلمہ کو ساتھ ملائے گا. پھر گیس مہنگی کرنے کے لیے تیار. گھریلو صارفین کے لیے 214, تندور صارفین کے لیے 245% تک مہنگی کی جائے گی. سی این جی سیکٹر کے لیے 31 اور فرٹیلائزر کے لیے 153% اضافہ ہوگا. سمری حکومت کو بھجوا دی گئی. لاہور ہائی کورٹ میں پی آئی سی حملہ کیس کی سماعت. ملک بھر کی بار ایسوسی ایشنز شرمسار. عدالت کے سامنے معافی مانگ لی. اندرونی احتساب سخت کرنے کی یقین دہانی. 6 روز بعد پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کی تمام سروسز بحال. مریض خوش, سیکیورٹی کے سخت انتظامات. وزیر اعظم کا بھانجا حسان نیازی 7 روز بعد بھی قانون کی گرفت سے باہر. حسان سلیمانی ٹوپی پہن کر روپوش. پولیس کے چھاپے بھی کسی کام نہ آ سکے. وزیر اطلاعات پنجاب پر تشدد کرنے والے ایک اور وکیل کی شناخت. زین عباس شاہدرہ کا رہائشی نکلا. پولیس فوٹیج کی مدد سے ایک اور ملزم ذیشان ایڈوکیٹ کو گرفتار کر لیا. پشاور ہائی کورٹ کے قریب دھماکے کی تحقیقات جاری. رکشہ ڈرائیور اور زخمیوں کے بیانات ریکارڈ. ڈرائیور اجمل کے بیان کی روشنی میں رکشے میں سوار مبینہ مشکوک شخص کی تلاش شروع. موبائل ڈیٹا کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے. اسلامک یونیورسٹی میں طالب علم کے قتل کے خلاف احتجاج. اسلامی جمعیت طلبہ کا کشمیر ہائی وے پر دھرنا. قاتلوں کی عدم گرفتاری پر پورا شہر بلاک کرنے کی دھمکی. پولیس نے گرفتار 14 ملزمان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی حاصل کر لیا. آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کو خصوصی عدالت نے غدار قرار دیتے ہوئے موت کی سزا سنا دی. کیس کا فیصلہ بینچ کے سربراہ جسٹس وقار سیٹھ نے سنایا. خصوصی عدالت نے فیصلے میں کہا کہ مشرف نے 3 نومبر 2007 کو آئین پامال کیا. مشرف کو سزائیں آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت سنائی گئی ہیں. ملکی تاریخ کا بڑا اور اہم فیصلہ. سابق صدر پرویز مشرف غدار قرار. خصوصی عدالت نے سزائے موت سنا دی. بینچ کے سربراہ جسٹس وقار سیٹھ نے کیس کا فیصلہ سنایا. جسٹس وقار سیٹھ نے ریمارکس میں کہا, سابق صدر جنرل پرویز مشرف ریٹائرڈ سنگین غداری کے مرتکب قرار پائے. ریٹائرڈ آرمی چیف پرویز مشرف نے 3 نومبر 2007 کو آئین پامال کیا. 3 رکنی بینچ نے کیس کا 2-1 سے فیصلہ سنایا. خصوصی عدالت کیس کا تفصیلی فیصلہ 2 روز میں سنائے گی. جس شخص نے 40 سال ملک کی خدمت کی وہ غدار کیسے ہو سکتا ہے؟ سابق آرمی چیف پرویز مشرف سے متعلق فیصلے پر پاک فوج کا رد عمل. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ عدالتی کارروائی شخصی بنیاد پر کی گئی. کیس کو عجلت میں نمٹایا گیا ہے. یہ بھی کہا کہ عدالتی فیصلے پر پاک فوج میں شدید غم و غصہ اور اضطراب ہے. واجہ پاکستان میں شدید غم و غصہ اور اضطراب ہے. پرویز مشرف سے متعلق فیصلے پر پاک فوج کا رد عمل. ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور نے بیان دیا کہ کیس میں آئینی اور قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے. خصوصی کورٹ کی تشکیل کے لیے قانونی تقاضے پورے نہیں ہوئے. مشرف آرمی چیف چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی رہے. ملکی دفاع کے لیے جنگیں لڑی اور صدر پاکستان بھی رہے.
मुशर्रफ ने 40 साल से ज्यादा पाकिस्तान की खिदमत की है। मुशर्रफ किसी सूरत भी गद्दार नहीं हो सकते। DGISPR ने यह भी कहा कि परवेज मुशर्रफ को अपने दिफा का बुनियादी हक नहीं दिया गया। अदालती कार्रवाई शख्सी बुनियाद पर की गई। केस को उजलत में निपटाया गया है। उम्मीद है परवेज मुशर्रफ को आइन के तहत इंसाफ मिलेगा। खुसूसी अदालत का फैसला आने पर परवेज मुशर्रफ के वकील अख्तर शाह अपने फौरी रद्द अमल में तैश में आ गए। अदालती फैसले को गलत करार दिया और कहा कि 3 नवंबर 2007 की इमरजेंसी उस वक्त के वज़ीर आज़म शौकत अजीज की सिफारिश और काबीना समेत दीगर स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से लगाई गई। परवेज मुशर्रफ को साथियों ने मरवा दिया। ये केस गलत है और 10 दफा कहा है कि केस गलत है। इस केस के साथ दूसरे केस भी गलत है। जब सेक्रेटरी इंटीरियर को कैबिनेट के अप्रूवल लेके तब ये दायर करनी चाहिए और परवेज मुशर्रफ ने जो 3 नवंबर 2007 की इमरजेंसी लगाई है वो ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर और विद द कंसल्टेशन ऑफ एवरीबॉडी ऑल द स्टेक होल्डर्स और कैबिनेट की एडवाइस के ऊपर वो जो है एक्ट उठाया था वो उस वक्त मुल्क की हक में था। वो कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर फैसला उजलत में सुनाया गया। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के वकील सलमान सफदर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि साबिक सदर मुशर्रफ को शफाफ ट्रायल का मौका नहीं दिया गया। हाई कोर्ट ने भी फेयर ट्रायल का हुक्म दिया था। केस गलत है और 10 दफा कहा है कि केस गलत है। इस केस के साथ दूसरे केस भी गलत है। जब सेक्रेटरी इंटीरियर को कैबिनेट के अप्रूवल लेके तब ये दायर करनी चाहिए और परवेज मुशर्रफ ने जो 3 नवंबर 2007 की इमरजेंसी लगाई है वो ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर और विद द कंसल्टेशन ऑफ एवरीबॉडी। मंसूर ने परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत देने के फैसले के बारे में अपना रद्द अमल दिया है। एतराज उठाते हुए कहा है कि एक शख्स बीमार और अस्पताल में है, क्या उसकी गैर मौजूदगी में फैसला सुनाया जा सकता है? अदालतें आज़ाद हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अदालतें कानून से बाहर फैसला करेंगी। इंसाफ के तकाजे पूरे होने चाहिए और इंसाफ होता नजर आना चाहिए। फिरदौस आशिक अवान का कहना है कि कुछ नादान लोग पाक फौज के इदारे की साख पर हमला आवर हो रहे हैं। अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत देने के खुसूसी अदालत के फैसले पर कई सवालात उठा दिए। कहते हैं गैर हाजिर रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत सुनाई गई। परवेज मुशर्रफ को 342 का बयान कलमबंद कराने की मोहलत नहीं दी गई। समझ से बाहर है कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ फैसला इतनी उजलत में क्यों सुनाया गया। ट्रायल इन एब्सेंशिया किया गया। प्रेसिडेंट मुशर्रफ को मौका नहीं दिया गया कि वो अपना 342 सेक्शन 342 का स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते, या क्या जल्दी थी इसके अंदर कि एक फैसला ये सुनाया जाता। अटॉर्नी जनरल का कहना था साजिश मान भी ली जाए तो तमाम किरदारों का मौकफ सुने बगैर फैसला मुमकिन नहीं था। आर्टिकल 10A के तहत अमल दरामद न करके आइन से रूगर्दानी की गई। अदालतें आजाद हैं लेकिन वो कानून से बारातर फैसला नहीं सुना सकती। आइन से इनहिराफ यही है कि आइन के खिलाफ फैसले दिए जाएं। कोर्ट आजाद हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि कोर्ट कानून के बाहर कोई फैसला करेंगी। कॉन्स्टिट्यूशनल डिविएशन यही है कि कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ जजमेंट्स दिए जाएं। मामले खसूसी इत्तलाआत ने अपोजिशन को खसूसी अदालत के फैसले पर जश्न मनाने पर आड़े हाथों लिया। बोली परवेज मुशर्रफ से हल्फ लेने वाले आज अदालती फैसले पर जश्न मना रहे हैं। इन सियासी जमातों का बयानिया कौमी बयानिया से हम आहंग नहीं। हमें इदारों को कमजोर करने की किसी साजिश का हिस्सा नहीं बनना। वो जमातें अपने सियासी तस्कीन के लिए जिस अंदाज से इस फैसले को इंटरप्रेट कर रही हैं, उनका बयानिया कौमी बयानिए से किसी तरह भी मैच नहीं करता। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि इन्हें खुसूसी अदालत के फैसले के सिलसिले में अभी मुझे वज़ीर आज़म की जानिब से कोई हिदायत नहीं मिली है। जिसको रिटन आर्गुमेंट्स कहा। ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग इमारात ने मुशर्रफ के खिलाफ फैसले के बाद
ہاتھوں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر اجمان میں ہنگامی اجلاس کیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان میں احتجاجی تحریک چلائی جائے گی اور مشرف کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے ہر حد تک جایا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے حافظ زاہد علی سے۔ جی حافظ زاہد علی، اجلاس میں فیصلہ کر لیا گیا، باقاعدہ طور پر تحریک کب چلائی جائے گی؟ جی، اس حوالے سے آج جو ہے وہ آل پاکستان مسلم لیگ کا اجلاس اجمان میں منعقد ہوا ہے، جس میں فیصلہ کیا کہ کل جو ہے جو ہے وہ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف سے ملاقات کریں گے اور وہاں پر حتمی فیصلہ کیا جائے گا کہ اس تحریک کو کس انداز سے پاکستان میں چلایا جائے گا، کیونکہ حتمی فیصلہ جو ہے وہ کل سابق صدر جنرل پرویز مشرف سے ملاقات کے بعد ہی اناؤنس کیا جائے گا۔ بالکل، حافظ زاہد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حافظ زاہد علی، یہ بھی بتائے گا کہ سابق صدر پرویز مشرف سے باقاعدہ طور پر ملاقات کی جائے گی، تو کیا فیصلہ سامنے آتا نظر آ رہا ہے کہ پورے پاکستان میں یا پوری دنیا میں جہاں جہاں پر آپ کی پارٹی قیادت موجود ہے، کارکنان موجود ہیں، احتجاج کیا جائے گا؟ جی بالکل، ایسا ممکن ضرور ہو سکتا ہے، اس لیے کیونکہ آل پاکستان مسلم لیگ جو پوری دنیا کے یونٹس ہیں وہ کافی اس فیصلے سے کافی پریشان ہیں اور انہوں نے عدلیہ کے اس فیصلے کو قبول کرنے سے بھی انکار کیا ہے، بلکہ جو آج فیصلہ ہوا ہے وہ یہی ہوا ہے کہ جنرل پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ کارکنان کو اور عہدیداران کو باضابطہ طور پہ اجازت دیں تاکہ ایک تو پاکستان میں چلا کر یہ ثابت کیا جائے کہ عدلیہ کا یہ فیصلہ جو ہے وہ قانونی تقاضوں کے اوپر پورا نہیں اترتا۔ آئی نیوز کے نمائندے حافظ زاہد علی تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر نے کہا ہے کہ فیصلے سے مشرف کو نہیں ہمارے قانون کو خطرہ ہے، فیصلے پر عمل درآمد کبھی بھی نہیں ہوگا، ججز کو نکالا تو غداری کا مرتکب قرار دے دیا گیا، لیکن اگر سیاسی حکومتوں کو گھر بھیجا جائے تو عدالتیں اس عمل کو درست قرار دیتی رہی ہیں، یہ فیصلہ بھٹو کے فیصلے سے بھی زیادہ متنازع سمجھا جائے گا۔ جہاں تک جنرل مشرف ہیں وہ سیف ہیں، جنرل مشرف کو کوئی خطرہ نہیں، خطرہ تو ہماری جورسپروڈنس کو ہے، اس فیصلے پہ عمل درآمد کبھی بھی نہیں ہونا، عمل درآمد نہیں ہوگا اس پہ، جہاں سیاستدانوں کو، وزیر اعظم کو یا حکومتوں کو نکالا جائے تو اس کو کہا گیا کہ وہ ٹھیک اقدام ہے، جبکہ انہی فیصلوں کے ہوتے ہوئے اگر 30 ججز نکال دیے جائیں یا 35 تو اس پہ انہوں نے اس کو ایک ٹریزن بنا کے سزائے موت بھی دے دی ہے۔ پاکستان کی جو عدالتی فیصلے ہیں، جو جورسپروڈنس ہے، اس کو آپ نے کیوس میں ڈال دیا۔ یہ فیصلہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے فیصلے سے بھی زیادہ کنٹروورشل سمجھا جائے گا۔ ماہر قانون اکرم شیخ کہتے ہیں کہ انہوں نے اس کیس کو تفصیل سے دیکھا ہے، مشرف نے تسلیم کیا ہے کہ ایمرجنسی انہوں نے خود لگائی۔ ترجمان وزیر اعظم ندیم افضل چند کہتے ہیں کہ جو جج سہولت کار بنا اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے، انصاف اور عدل ہو تو ممکن ہو۔ یہ گفتگو ہوئی آج نیوز کے پروگرام فیصلہ آپ کا میں۔ خود جنرل پرویز مشرف سپریم کورٹ کے 17 رکنی بینچ کے سامنے اور 14 رکنی بینچ کے سامنے اپنی ریویو پٹیشن میں یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ میں نے کیا تھا، وہ کہہ چکے ہیں کہ یہ میں نے کیا تھا اور میرے ساتھ کوئی اور شامل نہیں۔ جس کی وجہ یہ ہے، پہلی بات تو یہ کہ پرائم منسٹر کین ایڈوائز دی پریزیڈنٹ، ناٹ چیف آف آرمی اسٹاف۔ اور لیکن ایک بات میں اکثر کہتا رہا ہوں جو آج بھی میں کہوں گا کہ جب آپ کرتے ہیں نا جی، یقیناً اس ملک میں جس جج نے وردی میں ترمیم کرنے کی اجازت دی، کاش اس کا بھی کبھی احتساب ہو سکتا، بالکل ہونا چاہیے، وردی میں ترمیم کرنے کی بھی اجازت نہیں۔ اس ملک میں جس نے سہولت کار جو بنا، بیٹرز اینڈ فیسیلیٹیٹرز، اس آرگومنٹ کو وزن ہے، ایبروگیشن ہمیں بجائے اس بات پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بجائے ہم یہ کہیں کہ یہ فیصلہ ہم چڑھ دوڑیں، ہمیں اس آرگومنٹ کی طرف جانا چاہیے کہ انصاف پھر عدل جب ہو تو مکمل ہے۔ پرویز مشرف کیس میں تاریخی فیصلہ آیا ہے، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا عدالتی فیصلے کا خیر مقدم